بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. معزز دوستو، خواتین اسلام، مکرم مولانا، دو طرح کی کوتاہیاں ہمارے لیے آخرت کے نقطۂ نظر سے بڑی نقصان دہ ہے. ایک، اعمال خیر کو انجام دینے میں کوتاہی، دوسرے، اعمال خیر کو محفوظ رکھنے میں کوتاہی. ایک کوتاہی ہے اعمال خیر کے انجام دینے، دوسری کوتاہی ہے اعمال خیر کے محفوظ رکھنے. یہ طالبین کا مجموعہ ہے، یہ جو مجموعہ ہے طالبین کا ہے. طالب جو ہوتا ہے وہ انداز بیان نہیں دیتا، اور طالب جو ہوتا ہے وہ گفتگو میں زبانی نہیں دیکھتا، اور طالب جو ہوتا ہے وہ گفتگو میں اتار اور چڑھاؤ کو نہیں دیکھتا، اور جو طالب ہوتا ہے وہ سنانے والے کے جوش خروش کو نہیں دیکھتا، اور طالب جو ہوتا ہے وہ کبھی حاضر کبھی حائل نہیں ہوتا. اور طالب جو ہوتا ہے وہ مستغنی اپنے آپ کو نہیں سمجھتا، اور طالب جو ہوتا ہے وہ بات کو پوری اہمیت کے ساتھ سننے کا اہتمام کرتا ہے. یہ بات شروع میں اس لیے عرض کی جا رہی ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد اشتیاق میں کمی کسی کسی میں محسوس ہونا شروع ہو گئی. کوئی سوچتا ہے کہ میں کے لیے دین ہے، اسلامی تعلیمات کا مذاکرہ ہے، ایک طرح کی سکون کسی کی حیثیت پیدا ہوتی ہے، تو اس کے نتیجے میں وہ صورتاً مراقب ہو جاتا ہے اور حقیقتاً آرام طلبی کا شکار ہو جاتا ہے. ان سب باتوں کو ذہن میں رکھ کے سننا، پوری طور پر سے غور سے رکھے. دو کوتاہیاں ہماری آخرت میں بڑے نقصان کا ضرور ہیں. ایک، اعمال خیر میں کوتاہی، دوسرے، اعمال خیر کی حفاظت میں ہو جائے. اعمال خیر میں وہ تمام اعمال داخل ہیں جس کا مطالبہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اعمال خیر میں وہ تمام صفات بھی داخل ہیں جو اللہ کی طرف سے بندے میں مطلوب ہیں. مثلا خیر خواہی مطلوب ہے، دوسرے کے حق میں بھلائی چاہنا مطلوب ہے، اور دوسرے کے حق میں برائی چاہنا مذموم ہے. نماز
نماز ادا کرنا، روزہ رکھنا، تلاوت کرنا، ذکر کرنا، استغفار کرنا، دعا کرنا مقبول ہے. ان چیزوں سے غفلت اور کوتاہی کرنا مذموم ہے. لیکن آج کی گفتگو میں اعمال خیر میں کوتاہی کا زیادہ تذکرہ کرنا ذہن میں نہیں ہے، بلکہ اعمال خیر کی حفاظت میں کوتاہی کا تذکرہ کرنا مقصود ہے. ایک آدمی نیکی کرتا ہے لیکن اسے محفوظ رکھنے کا اہتمام نہیں کرتا. دین کی چیزیں اختیار کرتا ہے لیکن ان چیزوں کو محفوظ رکھنے کا اہتمام نہیں کرتا. قرآن پاک میں حق تعالی جل شانہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو کوئی نیکی لے کر آئے گا اس کو اس کی نیکی کا 10 گنا بدلہ ملے گا. بعض کوتاہیاں ایسی ہیں کہ جب ہم نیکی کر لیتے ہیں تو وہ جانے جانے تک ہی ہمارے پاس سے ختم ہو جاتی ہے. یہ جانا تھوڑا سا ساتھ رہنا آنگ میں ہے. نیکی لے کر جانا، لے کر جانے کے لیے جاتے وقت تک ساتھ رہنا نا. ایسے کئی ایک کوتاہیاں ہم سے ہو جاتی ہیں جس سے جانے سے پہلے پہلے ہی وہ نیکی ضائع ہو جاتی. اسی کا نام ہے اعمال خیر کو محفوظ رکھنے میں کوتاہی. اب جملے کا مطلب سمجھ میں آیا؟ بہنیں بھی سن رہی ہوں گی، جمعہ کی مجلس میں بہنیں بھی اچھی خاصی تعداد میں آتی. ان کے حساب سے ایک مثال ذہن میں رکھنا چاہیے. نہایت قیمتی قسم کے کانچ کی چوڑیوں کے کئی جوڑے خریدے، کارٹون میں بند دیا، بیٹے سے کہہ دیا کہ ہم لوگ ذرا فلانے رشتے دار سے مل لے کے آتے، ہمارے پاس سائیکل ہے نا اس کے پیچھے رکھ لے کے گھر تو چلے جاؤ. بیٹا پیچھے کیریئر میں بن دیا اسے، جوش جوانی تیز چلانا، نہ گڈے نہ گڑے، نہ اسپیڈ بریکر نہ ڈیوائڈر، کچھ نہیں. چلے آ رہا تیزی میں، اچھل رہا، کود رہا، دھکے لگ رہے ہیں، پہنچ گیا گھر کو، لا کے کارٹون لگ گیا. مل لے کے گھر لے کے خواتین آئے، آ کے بولے ایسا ایک جوڑا 5,000 کا ہے، ایک جوڑا 10,000 کا ہے، ایک جوڑا 3,000 کا ہے، پرانی دکان سے خریدے، پرانی دکان سے خریدے، اور بہت اچھے اچھے کلر بھی ملے، بہت پسند آئے چوڑیاں، فیروز آباد سے ایسے چوڑیے. بڑے ذوق سے شوق سے کارٹون کھولے تو چوڑیوں کے جوڑوں کے بجائے چوڑیوں کا چورا. آیا سمجھنے کے لیے آیا؟ چیز اچھی خریدے مگر لے جانے سے پہلے پہلے، گھر پہنچنے سے پہلے پہلے ضائع ہو. معلوم ہوا کہ ایک ہے نیک عمل کرنا اور ایک ہے نیک عمل کو اخیر تک محفوظ رکھنا. اگر اتنی بات سمجھ میں آئی ہے تو اب سلوک، تصوف، اخلاق، احسان کی تعلیم کی اہمیت کو سمجھیے. یہ دراصل اخلاق کو سنوارنے کا راستہ ہے، یہ اخلاق کو بنانے کی تعلیم ہے
اور اخلاق وہ چیز ہیں جس سے اعمال محفوظ رہتے ہیں. اگر آدمی اعمال خیر کرتا ہے لیکن اخلاق والا نہیں ہے تو ایسی صورت میں اس کی اعمال خیر محفوظ نہیں رہتے. جن میں بعض اعمال تو وہ ہیں کہ جن کے بارے میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ برے اعمال آدمی کی نیکیوں کو ختم کر دیتے ہیں, آدمی کی نیکی کو بیکار کر دیتے ہیں, آدمی کے اعمال کو باطل کر دیتے ہیں, آدمی کے دین کو ختم کر دیتے ہیں, اور بعض وہ ہیں کہ لے کر تو گئے لیکن وہاں لے جانے کے بعد ہمارے کام کے نہیں. اس کی دو تین مثالیں ذہن میں رکھی. ایک آدمی نے نیکیاں کی لیکن بد اخلاقی میں, ایک بد خلقی حسد میں گرفتار ہو گیا. نیکیاں ہیں کہ گئیں؟ نیکیاں چلی گئیں. وہی مولوی کہتا تو شاید بہت سے لوگ اعتراض کر دیتے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ حسد نیکیوں کو ایسا کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی ہو کھا جاتی. اتنی بڑی برائی. آدمی نے اعمال خیر کیے لیکن اعمال خیر اس برائی کی وجہ سے, اس کوتاہی کی وجہ سے, اس غلطی کی وجہ سے دیکھا. اب اگر ہے یا اندرون میں حسد کی بیماری, اس کا نکالنا کتنا ضروری ہو گیا. بعض بزرگوں نے, محققین نے حسد کو کفر کے ارکان میں سے ایک رکن قرار دیا. دوسرے کی اچھی حالت کو دیکھ کر ناپسند کرنا, دوسرے کے نقصان ہو جانے کی تمنا آرزو کا دل میں رکھنا, دوسرے کی ترقی کے تنزل میں تبدیل ہو جانے کی تمنا کا ہونا, دیکھا نہیں جاتا لوگوں. کسی کے کاروبار اچھا چل رہا, دیکھا نہیں گیا. کسی کی دکان ترقی کر رہی, دیکھے نہیں گئے. کسی کے بچے اچھا پڑھ رہے, دیکھا نہیں گیا. کسی کے بچی کا رشتہ ہو جا رہا, دیکھا نہیں گیا. بولے ہم اتنا کوشش کر رہے ہیں, ہمارے پاس رشتہ نہیں آ رہا. ہاں ایک ہو گیا, دوسرے کی ہو گئی, تیسرے کی ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. اب کوئی آیا, انہوں ایسے ہیں, انہوں ویسے ہیں. وہاں کون جانے کے واسطے بولے تم لوگوں کو, مرضی تمہاری پھر بھی دیکھو ہم بول دے رہے. ارے بھائی دوسرے کے معاملے میں آپ کے بھی دخل دے رہے. دیکھا نہیں جاتا. ایک ہے برائی کسی کی دیکھے نہیں جانا, یہ تو ٹھیک ہے کہ برائی میں آگے بڑھنا تو اس کو پسند نہیں کرنا, یہ چاہنا کہ اس کو موقع نہ ملے اور اس کو اس منصوبے میں کامیابی نہ ملے, ٹھیک ہے. اور وہ فرد کے ساتھ حسد نہیں, وہ برائی کے ساتھ ناراضگی کا اظہار ہے, ٹھیک ہے. اب یہ بیماری ہے کسی میں, کتنا بڑا روگ ہے اس کو آج تک ہم لوگ بیماری نہیں سمجھ رہے. جب بیماری کو بیماری نہیں سمجھتے تو علاج کون کراتا ہے؟ اور علاج نہیں کراتے ہیں تو بیماری ظاہر نہیں ہوتی. اور بہت سی بیماریاں ایسی ہیں کہ جب علاج نہیں کراتے ہیں اور کافی ٹائم گزر جاتا ہے تو آخری اسٹیج پہ آ جاتی ہے, پھر علاج بھی
مشکل ہو جاتا. کتنی بڑی برائی ہے کہ اعمال خیر محفوظ نہیں رہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بے ادبی بے احترامی کا برتاؤ ایک ایسی کوتاہی ہے کہ اس کی وجہ سے اعمال بیکار ہو جاتے ہیں. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. نبی کی آواز سے اپنی آواز کو اونچی مت کرو, انہیں ایسا مت پکارو جیسے ایک دوسرے کو پکارتے ہیں, اور اگر یہ کوتاہی ہو گئی تو تمہارے اعمال بیکار ہو جائیں گے, تم کو پتہ بھی نہیں چلے. نیکی کی کسی کے وقت پر امداد کر دی, نیکی کی کسی پریشان حال کو مال فراہم کر دیا, نیکی کی کسی ضرورت کی تکمیل کر دی, لیکن اس کے بعد تکلیف پہنچا دی, احسان جتا دیا. یہ تکلیف پہنچانا وہ ہوتا ہی ہے اور احسان جتانا وہ ہوتا ہی ہے جس کی وجہ سے یہ نیکی ضائع ہو جائے. ارشاد ربانی ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى. اپنے صدقات کو بیکار مت کر لو, احسان جتا کر تکلیف ہو گئے. اور اس سلسلے کی سب سے بڑی کوتاہی تو عقیدے میں پائی جانے والی کوتاہی ہے. آخرت کے بارے میں شبہ ہو گیا ہے کہ نہیں ہے, اللہ کی آیات کا انکار کر دیا, میں نہیں مانتا, کوتاہی میں بات چیت میں گفتگو میں بول دیتے ہیں, ارے بھائی ایسا نہیں کرنا, یہ آخرت آخرت میں بڑے نقصان کی چیز ہے. بڑی بے تکلفی سے بعض لوگوں بول دیتے, آخرت کو کون دیکھا, کیا ہے کیا نہیں. کبھی کبھی ایسے جملے نکل جاتے ہیں جو کفریہ قسم کے ہوتے ہیں, شرکیہ قسم کے ہوتے ہیں. اللہ کے علاوہ دوسروں کی پرستش والا کوئی عمل آدمی کر لیتا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا, ہم تمہیں بتلائیں اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے میں کون ہے. الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی کوششیں بیکار گئیں اور وہ سمجھتے رہے کہ ہم اچھا کام کر دیں. اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائه, تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی ملاقات کے ساتھ کفر کیا, انکار کیا, اللہ کی آیات کا انکار کیا. فحابطت اعمالهم, ہم ان کے اعمال ضائع کرتے ہیں, ان کے پورے اعمال بیکار ہو جائیں. اور یہ بدعقیدگی اور یہ کفریہ شرکیہ عمل تو اس درجے ضائع کر دینے والا ہے آدمی کی آخرت کو, بیکار کر دینے والا اور تو برباد کر دینے والا ہے, کہ اس کے پاس میں تولنے کے لیے کوئی عمل باقی ہی نہیں رہے گا. اس کے واسطے فرمایا, فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا, ہم ان کے واسطے میزان قائم ہی نہیں کریں گے, ہوگا تو تولیں گے. اسی طریقے سے کوتاہیوں میں کچھ وہ کوتاہیاں بھی ہیں جن کے بارے میں احادیث مبارکہ میں بڑی صراحت آئی ہے کہ قیامت کے دن بعض آدمی پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر آئیں گے, یعنی بڑی تعداد میں ان کے پاس میں نیکیاں ہوں گی, لیکن
اندر کی بد اخلاقی مال کی محبت کی وجہ سے دوسرے کا مال ہڑپ کر لیا، مال کی ہرس کی وجہ سے دوسرے کا مال دبا لیا، مال کی رغبت کے سبب سے حصے دار کا حصہ نہیں دیا، میراث برابر تقسیم نہیں کیا، کسی پر ظلم کر دیا، کسی کو تکلیف پہنچا دی، کسی کو برا بھلا کہہ دیا، کسی کی برائی اس کے پیٹھ پیچھے بیان کر دی، اب قیامت کے دن بارگاہ الہی میں سب حاضر ہوں گے اور حساب کتاب کا نمبر ہوگا، تو جتنے لوگوں کے جس جس اعتبار سے حق ضائع ہوئے تھے وہ کھڑے ہو جائیں گے اللہ کے روبرو اور کہیں گے کہ مولا اس نے میرا حق دبایا، اس نے مجھ پہ ظلم کیا، اس نے مجھے تکلیف دی، اس نے مجھے گالی گلوچ کیا تھا، اب بدلہ دینا ہے۔ بدلہ دینے کی کیا صورت ہے؟ بدلہ دینے کے واسطے تو یہاں کچھ ہے نہیں، مال دبا لیا تھا وہاں تو مال تو ہوگا نا، جائیداد دبا لی تھی تو جائیداد تو ہوگی نہیں، دوسرے کی دکان قبضہ کر لی تھی دکان تو نہیں ہوگی، دوسرے کا مکان قبضہ کر لیا تو مکان تو نہیں ہوگا، دوسروں کا جو حصہ میراث کا ملتا تھا وہ تو وہاں ہے نہیں، پھر اب بدلہ ادا کرنے کی کیا صورت ہے؟ بہت ہی سیریس ہو کے اس مضمون کو لینا چاہیے۔ بڑی عجیب و غریب قسم کی کوتاہی آج ماحول میں پائی جا رہی، چھوٹے موٹے کچھ اعمال کر لیے لیکن اس کے ساتھ یہ سب چل رہا۔ حدیث میں آتا ہے کہ اب بدلہ دینے کے واسطے اس کے پاس سے نیکیاں لے کر اس کو دے کر اس کا حق ادا کرنے کی صورت بنائی جاتی رہے گی، ایک کا حق ادا کرے کچھ نیکیاں لے کے، دوسرے کا حق ادا کرے، تیسرے کا حق ادا کرے، چوتھے کا حق ادا کرے، لیکن زندگی بھر کتنوں کے حقوق ضائع کرے۔ گھریلو حالات پر بھی غور کرنا، کتنا ظلم چل رہا، کب سے چل رہا، کس کس پر چل رہا، کتنا ستایا جا رہا ہے، کب سے ستایا جا رہا ہے اور کتنوں کو ستایا جا رہا ہے، کس کس کا مال لے کر رکھ دی، کس کس کی جائیدادوں پہ قبضہ کر لی، پھر ایسا بھی نہیں ہزار دو ہزار کا کوئی مسئلہ ہو، لاکھوں کی دوسروں کی چیزیں آدمی دبا کے رکھ، کل قیامت کے دن ان کے حقوق ادا کرنے میں مصروف، نیکیاں اس کی لی جاتی رہیں گی، حق باقی رہ جائیں گے، حق کا مطالبہ کرنے والے باقی رہ جائیں گے، نیکیاں ختم ہو جائیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مفلس یہ شخص ہے، مفلس وہ نہیں جس کے پاس میں یہاں چار پیسے نہیں ہیں، مفلس وہ ہے جس کو قیامت کے دن دوسروں کے حقوق کے ادا کرنے میں اپنی رہی سے ہی نیکیاں دے دینا پڑے گا اور حقوق باقی رہ جائیں گے، طلب کرنے والے طلب کرنے میں مشغول رہیں گے، اب کچھ ہوگا نہیں تو اب اس کی برائیاں اس کے اوپر ڈال دی جائیں گی۔ ایک ہے دوستو اعمال خیر کا کرنا، دوسرے ہے اعمال خیر کو محفوظ رکھنا۔ اعمال خیر کا محفوظ رہنا حسن اخلاق پر موقوف ہے، اس لیے حسن اخلاق کی تعلیم کی اس درجے اہمیت ہے، اس درجے اہمیت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو عورت با اخلاق تھی، نیکیاں کم تھی، اس کو فرمایا جنتی، اور جو عورت بد اخلاق تھی، نیکیاں زیادہ تھیں، اس کو فرمایا جہنمی۔ کتنی اہمیت ہے اس نے اخلاق، بڑا خیال رکھنا اس۔
عادت والا سونا نہ لے، طبیعت میں لاوبالی پن رہتی آتی، نہ الٹا بھی مرضی ہے، خوب آنے جانے والے لوگوں کے نظریں جہاں پڑتی رہتی ہیں کھڑکی میں، اور ایک دن آئے وہاں ڈبے رکھ دیے، شام تک دیکھے تو غائب ہو گئی، دوسرے دن گئے ایک تولے کی بالیاں لائے، پھر وہی لاؤ والی بند، پھر رکھ دیے، تیسرے دن ہو گئے، چوتھے دن گئے، اور کتنا مہنگا ہوتا کہ کیا نہیں، کسی زمانے میں 200 روپے کو تولا تھا، اب 27,000 روپے کو ہو گیا، ابھی کتنا ہوتا کہ کیا نہیں، اس کی بنا پر ایک 4-5 تولے لا کے رکھ لیں گے، بول کے بڑے ڈبے میں لائیں گے، کھانے جانے والے لوگ بھی دیکھ کے خوش ہوتے، بول کے باہر کے شوکیس میں کھانے میں پکانے میں لگ گئے، کوئی بھی آیا گیا، بچے کھیلتے کودتے، میل ملاپ والے آئے، وہ 5 تولے لگے والے لاتے جا رہے ہیں، جاتے جا رہے ہیں، لاتے جا رہے ہیں، جاتے جا رہے ہیں، بس اس سے بہتر تو یہ کہ وہ آدھا تولا لائے تو محفوظ رکھ لینا، اتنا اہم مضمون ہونے کے باوجود اتنی بے انتفاعی کہہ کے واسطے ہیں، بات یہ ہے کہ بہت کڑوا کھونٹ ہے جو پینا پڑتا ہے، بد اخلاقی کو چھوڑنا، اس میں اخلاق سے آراستہ ہونا، کیونکہ معمولی چیز نہیں ہے، بہت بڑی چیز ہے، آخر کوئی تو وجہ ہوگی کہ پوری مخلوق میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ وہ ہے جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو، احب الخلق الى اللہ من احسن الى عیالہ، پوری مخلوق میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ وہ ہے جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو، نبی رحمت اولین و آخرین کے سردار، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے سب سے زیادہ نزدیک قیامت کے دن وہ ہوگا جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں گے، اور میرے زیادہ قریب، سب سے زیادہ قریب وہ بیٹھا ہوا ہوگا جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں گے، اعمال کی بے شمار قسمیں ہیں لیکن حسن اخلاق عمل خیر کی وہ قسم ہے کہ جس کے بارے میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمال کی ترازو میں سب سے زیادہ وزنی اچھے اخلاق ہیں، بھائی کتنی اہمیت ہے اس کی سمجھ میں آ رہی نہیں آ رہی، اسی طریقے سے سمجھنا، محنت کر کے حسن اخلاق کا اپنے آپ کو پوزر بنانا، لیکن اب بد اخلاقی نکالنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا، اچھے اخلاق کو لانے کے لیے کیا کرنا پڑے گا، اور اس کے واسطے ابھی حضرت کی نظم ہے، آپ دونوں شعر سنیں، یہ دل دینا بولے تو کیا معلوم، اگر دل دینے کا مفہوم سیدھا سادہ سا ہوتا تو بہت سارے جو شیرے نوجوان تھے یہ زندگی لے کے کریں گے کیا، بول کے کاٹتے کسی ولی کے حوالے کر دیتے، لے جاؤ بھائی، ممکن نہیں ہے سر معیت کا انکشاف دل کو کسی ولی کے حوالے کیے بغیر، بلکہ کس کو بھی ولی سمجھتے کاٹ کے وہ لوٹڑا نکال کے لے جاؤ بھائی، لے جاؤ، مجھے مولا چاہیے، مولا مجھے اپنا لے، اس کے بعد سے آپ نے سنا، ہاں دیکھ اس تجارت رب القلوب کو اپنا بنائیں گے نہ کبھی دل لیے بغیر کاٹ کے، یہ اللہ کے نام، ایسے کر دیتے بہت آسان تھا مسئلہ، زیادہ مشکل ہاں کہیے ہوں گے ایسے نوجوان، اگر ایسا ہے معاملہ تو اب بھی دیر دلے کو دے گا، اتنا مشکل کام نہیں ہے، 1 منٹ کا 2 منٹ کا معاملہ ہے، اس کے بعد میں حصہ ہی ختم، کیا مجاہدہ تھا، کیا تکلیف تھی، کیا پریشانی تھی، پوری دنیا کے جھگڑوں ٹنٹوں سے حفاظت ہو جاتی، کیا مطلب ہے پھر اس کا،
بولنا کہ آپ سے میرا کوئی ارادہ نہیں، آپ کا ارادہ میرا ارادہ، میری آج سے کوئی خواہش نہیں جو آپ کی خواہش وہی میری خواہش، میری آج سے اپنی کوئی مرضی نہیں جو آپ کی مرضی وہی میری مرضی۔ یہ مطلب ہے دل جانے کا، آیا سمجھ میں؟ مطلب نہیں سمجھ میں آ رہا جیسا ہے، اس بات سے جو ہے نہ مرضیاں چھوڑ رہے ہیں، نہ خواہشاں چھوڑ رہے ہیں، نہ آرزواں چھوڑ رہے ہیں، نہ ارمانہ چھوڑ رہے ہیں۔ یہ ارمان پوری ہو جانا، وہ آرزو پوری ہو جانا، یہ مرضی پوری ہو جانا، بس یہی چل رہا ہے۔ ہماری مرضی کہے گی مرضی تھی، ان کی مرضی مرضی ہے نا، ہماری چاہت کہے گی چاہت ہے، ان کی چاہت چاہت، وہ راضی رہنا یہ ہے۔ تکلیف کے سہنا آسان ہے، راحت میں رہنا بھی آسان ہے، اگر آدمی ان کی مرضی کا تابع ہو جائے۔ بولا مجھے آپ کی مرضی چاہیے بس، اب اگر فراقی میں آپ مجھ سے راضی ہیں تو فراقی مجھے چاہیے، تنگی میں آپ راضی ہیں تنگی مجھے منظور، صحت میں آپ میرے سے راضی ہیں آپ کی عنایت، مرض میں آپ مجھ سے راضی ہیں اس پر بھی میں آمادہ ہوں۔ تفویض مکمل حوالے کر دینا، یہ مطلب ہے دل دینے کا، آسان ہے مشکل ہے؟ اس کے بغیر آدمی کی راہ طے نہیں ہوتی، تربیت نہیں ہوتی، جب تک رہیں گا کچھ تب تک کیسے کام کریں گے؟ اس کے بعد سے حضرت نے سب سے پہلے ہی فرمایا لاکھ ہی جو شراب ہے وہ پی لو، لا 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 مالک لا، کیا مانا اس کے؟ نہیں، کیا مطلب؟ میں کچھ نہیں، اپنی نفی، اپنے خواہشات کی نفی، اپنے آرزوؤں ارمانوں کی نفی، یہ میں لا، میں نوشی ممنوع ہے بلکہ ہر جگہ سنے، یہاں آپ بول رہے ہیں صاحب میں لا کے بغیر کام چلتا ہی نہیں، تو لا سمجھ میں نہیں آیا بول کے شاید اس کی وضاحت کر رہا ہوں۔ مٹنا فنا، فنا انا کو کرنا فنا، میں میرا میری خواہش میری آرزو، یہ جب تک ہے اس وقت تک حوالے نہیں ہوا بولے جیسے، اسی کو سمجھانے کے واسطے بزرگوں نے فرمایا کن کل میت فی ید الغسال، میت کی طرح ہو جاؤ غسل دینے والے کے ہاتھ میں، کچھ مرضی رہتی اس کی؟ کچھ مرضی نہیں رہتی، ٹھنڈا پانی ڈالو گرم ڈالو، کن کنا ڈالو نارمل گرم ڈالو، کھولتا ڈالو، ابھی بولتا ادھر پلٹا دو ادھر پلٹا دو، بولتا کھینچ لیٹا دو آندھا سلا دو، کچھ ہے وہاں کپڑا رکھو کپڑا نکالو، کچھ بولتا ہے اس نے کچھ وہاں؟ جیسا مکمل غسال کے ہاتھ میں میت ہوتی ہے اس کی اپنی کوئی مرضی نہیں رہتی، ویسا رہنا۔ اور یہی مطلب ہے اس زندگی میں موت کا تکرار ہے کمال، ایک آدھ دفعہ مرتے ہیں کہتے ہیں ایک آدھ دفعہ مرنے سے کام نہیں چلتا، مرتے ہی رہنا، یعنی اپنی مرضی چھوڑتے ہی رہنا۔ یعنی جیسے آج کے نوجوان بچے بولتے ہیں کبھی کبھی کوئی تقاضا پیدا ہو جاتا، نہیں نہیں کسی صورت میں نہیں کروں گا بول کے اس وقت تو کامیاب ہو جاتا، پھر تقاضا ہوا تو اب کتنے وقت کروں بھائی مخالفت، ایک آدھ دفعہ اس کی خواہش پوری کروں، اس کا مطلب کہ پھر زندہ ہو گیا۔ حضرت فرماتے ہیں نہیں، اس زندگی میں موت کا تکرار ہے کمال۔ بزرگان دین کے پاس ایک مقولہ مشہور ہے، موتو قبل ان تموتو، اپنی جبری موت آنے سے پہلے اختیاری موت اختیار کرو،
مرنے سے پہلے مر جاؤ، مطلب کیا ہے سمجھ لینا، جا کے گلے دبا لیں گے، سانسیاں ڈال لیں گے، پٹی کے نیچے چلے جائیں گے، گولی میں چھلانگ لگا لیں گے، یا نہیں یہ تو جائز نہیں ہے، سیدھا جہاں میں جاتا خودکشی کرنے والا، کیا مطلب ہے اس کا؟ اپنی مرضی، جیسے اخیر وقت میں موت کے وقت میں اس آدمی کی کوئی مرضی باقی نہیں رہتی، اسی طریقے سے آدمی اپنی زندگی میں صحت والی حالت میں اپنی مرضی چھوڑ دے، یہ مطلب ہے. اب بد اخلاقیوں کی بہت سی قسمیں ہیں، بہت سے اس کے نام ہیں، مختلف انواع ہیں. اس سلسلے کا کچھ مضمون دراصل سنانے کے لیے میں نے کتاب شروع کی، مگر 4:30 ہوا چاہتے ہیں، اس لیے تھوڑا سا حصہ اس کا سن لیجیے. ان بد اخلاقیوں کی اصلاح چونکہ ریاضت اور مجاہدے سے ہو سکتی ہے، لہذا اگر کسی میں کوئی برا خلق موجود ہو تو اس کو چاہیے کہ نفس پر جبر کرے، زبردستی کرے. بد اخلاقی نکالنا ہے تو کیا کرنا؟ مثلا بخل بڑی بد اخلاقی ہے، مال خرچ کرنے سے پیچھے ہٹنا، مال کی محبت کی وجہ سے مال نکلتا نہیں، بخالت، حکم ہے زکات دینے کا دیتا نہیں، حکم ہے حج کرنے کا کرتا نہیں، حکم ہے رشتے داروں میں پریشان حال لوگوں کا تعاون کرنے کا کرتا نہیں، مریض تڑپ رہا پھڑک رہا علاج کے لیے کچھ نہیں ہے اس کے پاس، اس کے پاس ہے مگر دیتا نہیں، بخالت، بہت بڑا بدخلقی کا عنوان ہے. بخیل جنت میں نہیں جاتا، صدر بدترین مرض ہے. اگر بخل کی عادت ہو کیا کرے، اس سے آپ کو راستہ مل جائے گا بدخلقی کے علاج کا. مثلا اگر بخل کی عادت ہو تو جبرن قہرن اس کو ترک کرے اور نفس کو ناراض کر کے خرچ کرنے کی عادت ڈالے، نہیں چاہ رہا جی خرچ کرو، باندھا نہیں دل خرچ کرو، مسلدہ مسلنے دو خرچ کر دو، پریشانی ہو رہی ہے، خیالات ستا رہے ہیں، اتنی محنت سے کمایا تھا، اتنا حصہ خام خام بغیر محنت کے کسی کو دے دیں، اندر سے تقریر شروع ہو گئی اور ہم پوری توجہ سے سننے میں مشغول ہو گئے. اس سب کے باوجود جبرن قہرن اندرون کے اس بخالت کے تقاضے کو چھوڑ دے اور نفس کو ناراض کر کے خرچ کرنے کی عادت ڈالے. اور اس کے برخلاف بعض لوگ وہ ہوتے ہیں جو فضول خرچی کے عادی ہوتے ہیں، غیر ضروری خرچہ کرتے رہتے، عجیب عجیب قسم کے لوگوں رہتے ہیں، بعض ایسے رہتے ہاتھ کھولتے ہی نہیں، ہمیں ایسا بند کرے کھلتا ہی نہیں ہاتھ، اور بعض ایسے رہتے دونوں ہاتھ کھل لے، جو آیا صاف جو آیا صاف. بعض لوگ بولتے، گھر کے لوگ بولتے، اس کے ہاتھ میں قینچی ہے جی، قینچی مال کٹتے رہتا اس کے پاس، تو وہ بھی صحیح نہیں ہے، یہ بھی صحیح نہیں ہے. فضول خرچی بھی بدخلقی ہے اور بخل بھی بدخلقی ہے. اور اگر فضول خرچی کا خوگر ہو عادی ہو تو نفس کو فرضی سخاوت سے روکے اور خرچ کرنا بند کرے تاکہ کم خرچ کی عادت ہو جائے. پھر جب حالت اسلام پر آ جائے گی تو وہی بین بین حالت ہو جائے گی کہ خرچ کرنے کی جگہ خرچ کرے گا، نہیں خرچ کرنے کی جگہ نہیں خرچ. اور یہ ہفتہ اللہ کو پسند ہے. اس کے بعد کہتے ہیں مگر یہ نہ سمجھنا کہ جبرن قہرن خرچ کرنے سے سخی کہلاؤ گے، یہ مت سمجھنا، یا جبرن قہرن بتکلف عاجزی کرنے سے متواضع ہو جاؤ گے، ہرگز نہیں. زبردستی کرنے سے خرچ کرتے چلے جا رہے تو سخی نہیں ہو جائیں گے، بتکلف عاجزی ان کے ساری تواضع اختیار کیے ہوئے ہیں تو متواضع نہیں کہلائیں گے.
سخاوت اور توازو تو اس طبعی حالت کا نام ہے جو بلا تکلف بلا تصنع مال کو موقع پر خرچ کرے. خرچ کرنے کی جگہ بے تکلف خرچ کرے, تصنع بناوٹ نہیں, وہ عادت ہو جائے, اب صفت بنی ہو جائے. اور دوسروں کے سامنے انکساری کا مضمون خود بخود ظاہر کرا دے, نہ کہ بتکلف, یعنی اس کی حالت کو دیکھ کے خود بخود سمجھ نہیں آ رہا ہوں کہ یہ کوئی تصنع نہیں کر رہا ہے, اس میں ہے ہی صفت توازو, ایسے سمجھ نہیں آ رہا. ہاں یہ ضرور ہے کہ انشاءاللہ اس جبر اور قہر اور تکلف کے ساتھ خرچ کرنا یا لوگوں کے سامنے عاجزی کا اظہار کرنا اصل سخاوت اور توازو کا وسیلہ بن جائے, یعنی اس ذریعے سے یہ صفت پیدا ہوگی. کیونکہ بتکلف ایک کام کو کرتے کرتے اس کی عادت ہو جائے کرتی, اور جب عادت ہو جائے گی تو خصلت محمودہ سے دل ایسا متصف ہو جائے گا کہ وہ عمدہ خصلت طبعی بن جائے گی. باقی کا مضمون انشاءاللہ عزیز پھر سنائیں گے. اس طریقے علاج بھی وہ آپ کے سامنے آ گیا ہے, اسے ذہن میں رکھیں. جس قسم کی بدخلقی اپنے اندر ہم محسوس کرتے ہوں جبرن اس کے خلاف میں عمل کریں, اور اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ یہ بدخلقی میرے اندر سے نکال دے, اس کے مقابل میں پائے جانے والا جو اچھا خلق ہے اس سے مجھے ایسا آراستہ فرما دے کہ وہ میری طبعی حالت ہو جائے. اللہ تعالیٰ صحیح علم صحیح عمل کی صورت کو توفیق عطا فرمائے. اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ, اللہم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا فی دارنا وبارک لنا فی رزقنا وشفاءنا. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم وفقنا لما تحب وترضى, اللهم وفقنا لما تحب وترضى, اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم زيننا بزينة الإيمان, اللهم زيننا بزينة الإيمان, اللهم زيننا بزينة الإيمان, اللهم حسن أخلاقنا بخلق القرآن, اللهم وفقنا لما تحب وترضى, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلي وسلم وبارك على سيد المرسلين. الحمد لله. ہاں بھائی ایک چھوٹا سا اعلانیہ ذہن میں رکھیں کہ ابھی آنے والے پیر کو 13 تاریخ کو سلسلے کا ایک جوڑ مقام مکھل پر صبح سے لے کر شام تک ہوگا. آپ کو معلوم ہے کہ حضرت صفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کی تعلیم و تربیت کے واسطے وقتاً فوقتاً مختلف جگہوں پر ایک دن کا دو دن کا اجتماع ہوتا رہتا ہے. تو ایسا ہی ایک اجتماع ایک دن کا 13 تاریخ کو منگل کے دن مکھل میں فجر سے عشاء تک کا ہے. جن احباب کو موقع ہو ان کو اس سلسلے میں بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے اور محروم ہونے سے اپنے آپ کو بچانے کی بھی تدبیریں کرنی چاہیے. جن کو بہت مصروفیت ہے ان کے لیے تو بات الگ ہے, لیکن جو لوگ جانا چاہتے ہوں اچھا ہے کہ وہ لوگ پیر کے دن شام میں رائے پور جانے والی بس سے جائیں. بہت سی بسیں رات میں چلتی رہتی ہیں, کسی بھی وقت میں وہاں پہنچیں. مدرسے فیض العلوم میں قیام وغیرہ کی ساری سہولت موجود ہے. عورتیں اگر جانا چاہتی ہوں اپنے محرم کے ساتھ تو وہ بھی جا سکتی ہیں. عورتوں کا قیام وہاں کے بچیوں کے مدرسے میں ہوگا, اور مردوں کا قیام وہاں کے بچوں کے مدرسے فیض العلوم میں ہوگا, جلسہ بھی یہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ اس موقع سے فائدہ اٹھانے کی توفیق دے.